बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सीकिंग रियलिटी यूट्यूब चैनल। मैं सलमान फ़ारूक, आपका होस्ट, आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर हूँ एक नए उन्वान के साथ। खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। नाज़रीन, बिल्कुल ये अल्लामा इकबाल का एक मशहूर ज़माना शेर है, बल्कि हम इसको शेर नहीं एक फ़लसफ़ा कहते हैं जो उन्होंने 2 लाइनों में पिरोया है और ख़ुद ही की उन्होंने बात की है। आज हम इसी से मुताल्लिक़ गुफ्तगू करेंगे। हमारा आज का उन्वान है इकबाल का फ़लसफ़ा खुदी। हमारे साथ बात करने के लिए इस बारे में मौजूद हैं जनाब प्रोफेसर सलमान राजा साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है जनाब, खैरियत से? अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, जितना शुक्र अदा करें कम है मालिक का। बिल्कुल जनाब, सबसे पहले तो फरमाइए कि ये खुदी क्या है, इसकी ज़रा डिटेलिंग कीजिए। और इस शेर में ऐसे इकबाल ने भी फरमाया है कि खुदी होकर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले, इसमें तकदीर का भी एक अंसर आ रहा है, उस पर भी ज़रा रोशनी डालिएगा। और आखिर में वो फरमाते हैं कि खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। तो क्या कोई ऐसा भी मकाम आता है चलते हुए इंसान को कि वो अल्लाह खुद बराह रास्त उससे पूछता है कि भाई तू क्या चाहता है? तो इसमें ज़रा बताइए कि इंसान इस शेर को ध्यान में रखते हुए और समझने के बाद ज़िंदगी में अगर अप्लाई करता है इन चीज़ों को, फ़लसफ़े को, तो किस तरह बेहतरी कर सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मेरी ज़ात के नज़दीक बेहतरीन कलाम कुरान पाक है और बेहतरीन इंसान रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने एक शेर अर्ज़ किया हज़रत अल्लामा इकबाल का कि खुदी को कर बुलंद इतना। ये बिल्कुल बेशक एक फ़लसफ़ियाना शेर उन्होंने कहा और इसमें बहुत सारी हकीकतें आया हैं। और जैसे आपने सवालात किए कि क्या इंसान के ऊपर ऐसे मकामात आते हैं, इस पे तो मैं बाद में कमेंट करूँगा कि इंसान के ऊपर ऐसे मकामात आते हैं या नहीं आते, और आते हैं तो क्या होता है। लेकिन पहले हमें कुछ बुनियादें दुरुस्त कर लेना ज़रूरी है कि जब भी हम फ़लसफ़ा खुदी की बात करते हैं और हम इस शेर की रेफरेंस देते हैं, तो ये शेर तो बज़ाहिर ख़ुद नज़र आ रहा है कि फ़लसफ़ा खुदी हासिल या खुदी हासिल करने के बाद की बात कर रहे हैं इकबाल। कि खुदी को कर किसी चीज़ को आप बुलंद जब ही करते हैं जब वो चीज़ आपके पास हासिल हो चुकी होती है। पहले तो बुनियादी सवाल ये कि खुदी हासिल कैसे की जाए। ये खुद ही कौन सा मुकाम है इंसान की ज़िंदगी में आता है, ये हर इंसान की ज़िंदगी में आ सकता है। इस पे सब ने अपनी अपनी कोशिश की है रोशनी डालने की। हम भी थोड़ी सी इस पर रोशनी डाले देते हैं। गो के कह लीजिए कंप्लीट या मुकम्मल गुफ्तगू इस पर करना जो है वो पॉसिबल नहीं होगा इतने शॉर्ट टाइम में, शॉर्ट क्लिप में। जैसे हमने अपनी एक पिछली वीडियो में कहा कि इंसान ज़ात का इरफान कैसे हासिल करे, और हमने उसमें बयान किया कि इंसान जब इर्तिकाए नफ्स के रास्ते पर चलता है और तज़किया नफ्स करता है तो उसकी ज़ात पे ऐसा वजूद पे एक ऐसा वक्त आता है कि इंसान जो है वो अपनी ज़ात का इरफान हासिल कर लेता है, अपने वजूद की हकीकत को पहचान लेता है। इस सफ़र के अंदर एक मुकाम ऐसा भी आता है सलमान कि जब इंसान इस चीज़ की बहुत बारीक तफरीक कर लेता है कि क्या कुछ मेरी मर्ज़ी के बस में है और क्या कुछ अल्लाह के हाथ में है, या अल्लाह ताला अपने हुक्म से चलाता है। वो कि हर चीज़ अल्लाह के ज़ेरे हुक्म है, या हमारा ईमान भी और नज़र भी आता है हमें कायनात में। लेकिन हमेशा से इंसान ने इस बात को ज़ेरे बहस रखा है कि अगर सब कुछ अल्लाह के ज़ेरे हुक्म है तो हमारी मर्ज़ी क्या है, और हमारी मर्ज़ी कोई चीज़ है, हम अपनी मर्ज़ी से कुछ कर सकते हैं, तो इसका मतलब अल्लाह का हुक्म एक हद तक आता है और हमारी मर्ज़ी चलती है उसके आगे। ये दोनों बातें जो हैं गुमराह कुन हैं अगर हम उसको एक ही रुख पे रख के देखें। हकीकत कुछ इस तरह समझ लीजिए, मैंने लफ्ज़ इस तरह इस्तेमाल किया कि क्योंकि लोग उसको बहुत ज़्यादा वर्ड टू वर्ड लेते हैं। चीज़ों को कॉन्सेप्चुअली समझना चाहिए, कॉन्सेप्ट को समझना चाहिए, ना कि बात को डिस्क्रीटली या एक रुख पे देखा जाए। कि इस कायनात में हर चीज़ अल्लाह के ज़ेरे हुक्म है, इसमें कोई शक नहीं। जब हम ये जुमला बोलते हैं कि हर चीज़ अल्लाह के ज़ेरे हुक्म है, तो आपकी दी हुई मर्ज़ी भी अल्लाह के ज़ेरे हुक्म है कि अल्लाह ने ही आपको मर्ज़ी दी है कि अपनी मर्ज़ी चला लो जाओ, और इस दायरे में रहते हुए चला लो। तो ये हुक्म अल्लाह का है कि ये मर्ज़ी हमने तुम्हें दी और तुम चला लो, और उस दायरा कार में रहते हुए आपकी मर्ज़ी चलती है, उस पर आपको रोक टोक नहीं, वो आप उसके ज़िम्मेदार हैं। तो अब जो है इक्वेशन बैलेंस होती है कि अब हमारी अपनी मर्ज़ी चलाना भी अपनी जगह बरहक नज़र आता है, और अल्लाह के ज़ेरे हुक्म पूरी कायनात है, ये बात भी हमें होती हुई सही नज़र आती है। तो ये जब कन्फ्यूजन इंसान के अंदर होती है और इंसान अपनी सेल्फ करेक्शन या तज़किया नफ्स की तरफ बढ़ता है, इर्तिकाए नफ्स की तरफ बढ़ता है, तो जब वो उसकी बुलंदियों पर जाने लगता है तो उसको ये बड़ी परेशानी होती है कि यार किस हद तक मुझे मेहनत करनी है
جو اپنے معاملات کو لے کے چلنا ہے، اپنی مرضی کا استعمال کرنا ہے، اور کس حد پہ جانے کے بعد چیزیں میرے بس سے باہر ہیں اور وہاں پہ اب اللہ یا نظام کام کرے گا، اللہ تقدیریں کام کریں گی۔ یہ ہر انسان کی زندگی کا المیہ ہے، آپ کا بھی، میرا بھی، سب کا، کہ یہ فکر رکھنا کہ میں نے اتنی محنت کی کاروبار میں، تو پھر میرا کاروبار خراب کیوں ہو گیا؟ کیا میری غلطی تھی یا نصیب میں لکھا تھا؟ زیادہ تر لوگ جو ہیں، جو لوگ اپنی ذات کو بہتر کرنا نہیں چاہتے، سیلف کریکشن نہیں کرنا چاہتے، وہ ان سچویشنز میں نصیب کو کوستے ہوئے نظر آتے ہیں، نصیب پر ڈالتے ہوئے نظر آتے ہیں یہ بات۔ اور جو لوگ نصیب کے بلیور ہی نہیں ہیں، وہ صرف سیلف کریکشن کی طرف نظر آتے ہیں، اور وہ اتنا زیادہ سیلف کریکشن کی طرف جا چکے ہوتے ہیں کہ وہ نظام کائنات سے کے منکر ہو جاتے ہیں، یعنی کہ نصیب کے منکر ہو جاتے ہیں، یعنی کہ کہہ لیجیے ایتھیسٹ ہو جاتے ہیں، اللہ کے نظام کے اور اللہ کی ذات کے منکر ہو جاتے ہیں۔ دونوں صورت میں تباہی ہے انسان کی۔ تو خودی کہاں آتی ہے دربیچ میں؟ خودی وہ مقام ہے اس پورے سفر کے اندر کہ جب انسان یہ باریک لائن ڈرا کر سکے کہ میری مرضی کی جو پہنچ ہے، جو لمٹ ہے، وہ یہ اس پوائنٹ پہ آ کے اینڈ ہوتی ہے۔ اس پوائنٹ سے پہلے میں ہر وہ چیز پرفیکٹلی اور اپنی علم کو بڑھا کے، اپنی پوری آنیسٹی اور محنت کے ساتھ ود نالج میں وہ ایفرٹ کر کے دکھاؤں گا جو مجھے کرنے چاہیے، جس کے ذمہ دار میں ہوں۔ اور اس لائن کے بعد کے ہر معاملات کو نظام کائنات پہ چھوڑ دے گا، جو حق ہے اس لائن کے بعد معاملات کا، جو اللہ تعالیٰ کے حکم، ڈائریکٹ زیر حکم، جس کو ہم تقدیر کہتے ہیں، نصیب کہتے ہیں، وہ اس کے زیر اثر آئیں۔ جو انسان اس پوائنٹ کو ریکگنائز کر لیتا ہے اور اس پوائنٹ پہ جا کے کھڑا ہو جاتا ہے، تو گویا اقبال نے اشارتاً کہا کہ وہ انسان خود ہی حاصل کر چکا ہے۔ یعنی کہ اگر ہم اس کو ٹیکنیکلی سمجھیں تو اس نے اپنی مرضی کا دائرۂ کار کو قابو کر لیا، اس کا ذمہ دار اس نے اپنے آپ کو بنا بھی لیا، ہوتا ہے اسی کا ذمہ دار انسان ہی ہوتا ہے، لیکن اس کو اویئرنیس آ گئی اس بات کی، اس کو عرفان آ گیا اس بات کا کہ یہ سارے جو میری مرضی کا دائرہ کار بنتا ہے، اس کو میں نے پرفیکٹلی اور پوری آنیسٹی کے ساتھ اپلائی کرنا ہے، اس کے بعد نظام اللہ کے نظام پر چھوڑ دینا ہے۔ جب انسان اس چیز کی تفریق اور اس پہ عبور حاصل کر لیتا ہے، تو ایسا انسان اپنی تقدیر آلموسٹ خود ہی لکھ رہا ہوتا ہے اس پوائنٹ پہ کھڑا ہو کے۔ ظاہر بات ہے جب وہ اس پوائنٹ پہ پہنچتا ہے تو اس کے ساتھ اس کو یہ بھی ادراک ہوتا ہے کہ جو کچھ بھی ہے اللہ کے زیر حکم چل رہا ہے، میری مرضی بھی یہاں تک جہاں میں اپنی استعمال کر رہا ہوں، یہ بھی ایک بگ پکچر میں اللہ کی زیر حکم ہے۔ تو اب میں وہی کروں گا جو اللہ کا نظام، اللہ کی مرضی ہے۔ تو وہ اپنی خودی بھی اللہ کی حکم کے حوالے کر دیتا ہے، وہ اپنی مرضی چلانا بند کر دیتا ہے۔ اور قرآن میں فرمایا گیا ہمارے بہترین بندے وہ ہیں جو خود اپنی مرضی سے کچھ نہیں کرتے۔ ہمارے تم میں سب سے زیادہ میرے قریب وہ ہے جس کا تقویٰ سب سے زیادہ ہے۔ اب بہرحال یہ الگ بحث ہے کہ تقویٰ کے معنی لوگ کیا لیتے ہیں اور پرہیزگاری کے معنی کیا لیتے ہیں، اس میں ہم نے ویڈیو کی، پہلے بات کی ہے۔ تو بہترین بندے خود ہی وہ حاصل کر لیتے ہیں، وہ بہترین بندے ہوتے ہیں جو اپنی مرضی کی حقیقتوں کی انتہاؤں کو یا لمٹس کو پہچان کر اس مرضی کو بھی اللہ کے حوالے کر دیتے ہیں۔ تو نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ جب میرا محبوب بندہ میرے قریب آتا ہے اور قریب آتا ہے، تو پھر میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں، میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں، اس کے پاؤں بن جاتا ہوں۔ یا ندر ورڈ تشریح کریں، جب بندہ اللہ کے قریب اس مقام تک پہنچ جاتا ہے تو نفس مطمئنہ بن جاتا ہے، نفس راضیہ، نفس مرضیہ بن جاتا ہے، تو وہ راضی ہو جاتا ہے، تو اس کی اپنی کوئی مرضی نہیں رہتی، وہ جو اللہ کی مرضی ہو رہی ہوتی ہے وہ دیکھ رہا ہوتا ہے اور وہ اس پہ عمل کر رہا ہوتا ہے۔ تو گویا اس کی اس رخ سے دیکھیں یا اس رخ سے دیکھیں، یہ تعین نہیں کیا جا سکتا کہ اس بندے کی مرضی کیا اور اللہ کی مرضی کیا۔ جو اس کی مرضی ہے وہی اللہ کی مرضی ہے، اور جو اللہ کی مرضی وہی اس کی مرضی ہے، دونوں چیزیں ضم ہو جاتی ہیں اور ایک کہہ لیجیے احادیت کے مقام پر آ کے کھڑی ہو جاتی ہیں، یکسوئی میں آ جاتی ہیں، دوئی سے باہر ہو جاتی ہیں، اور ایسے شخص کی نفس جو ہے وہ تزکیہ ہو چکی ہوتی ہے، وہ پاکیزہ ہو چکی ہوتی ہے۔ اس پروسیس میں یہ جو پوائنٹ آف ریئلائزیشن ہے اس کو اقبال نے خود ہی کہا گیا۔ اب ہم یہ شعر پڑھیں جو آپ نے پڑھا تھا کہ خود ہی کو کر بلند اتنا، یعنی کہ وہ پوائنٹ حاصل کرنے کے بعد اس کو اتنا پالش کریں آپ، اتنا زبردست اویئرنیس آپ کے اندر آ جائے اس خود ہی کے پوائنٹ کی کہ آپ کی ایفرٹ کہاں تک ہے اور اللہ کی مرضی کہاں تک ہے، اور آپ اس بلندی پہ پہنچ گئے کہ آپ نے اپنی مرضی کو اللہ کی مرضی میں ضم کر دیا۔ خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے، تو بندہ کیا کہے گا؟ جو تیری رضا ہے وہی میری رضا ہے، پھر تیری اور میری مٹ جائے گا، بس رضا الہی رہ جاتی۔ یہ اقبال گویا اشارہ کرنا چاہ رہے تھے اپنی
قوم میں ہماری جو نوجوان نسل ہے اس میں بیداری پیدا کرنا چاہ رہے تھے. اور ہر ینگسٹر کو جو ہے اقبال کو پڑھنا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں. بہت ہی مفکرانہ سوچ رکھنے والے، بہترین شاعری کرنے والے اور غور و فکر رکھنے والے نظام کائنات پہ، اللہ کے، اور ان کو پڑھ کے روح بیداری کی کیفیت انسان کے اندر بے شک جس بھی درجے پہ ہو اس کے اندر وہ کہہ لیجیے فکر پیدا ہوتی ہے جس سے وہ گریٹنس کی طرف انسان بڑھے. ایٹ لیسٹ فوڈ فار تھاٹ تو ملتی. تو امید ہے کہ ہر وہ انسان جو اقبال کو پڑھتا ہو یا پڑھ رہا ہو یا پڑھنا چاہتا ہو یا سمجھتا ہو جس حد تک بھی، اور یہ ہمارا پروگرام دیکھے، تو وہ اپنی زندگی میں کبھی نہ کبھی اس بات کی جستجو ضرور کرے کہ اس کو جو ہے خودی کا وہ مقام حاصل ہو جس کا ذکر اقبال نے کیا ہے، سیلف ریئلائزیشن کی ہائٹ. اس فلسفے کو اور بھی ویسٹ میں لکھا ہے. جو میڈیول فلاسفرز گزرے ہیں، فرینچ فلاسفرز گزرے ہیں، انہوں نے اس پہ گفتگو کی ہے. ویسٹرن فلاسفرز نے بھی اس پہ گفتگو کی ہے، فار ایسٹرن فلاسفرز نے، لیکن اپنے اپنے رخ سے کی ہے. لیکن ہمارے کلچر، سب کانٹیننٹ کے کلچر کے مطابق، جو اردو لینگویج یہاں پہ بولی جاتی ہے اس کے مطابق جو مائنڈ سیٹ یہاں پہ پایا تھا، وہ بہترین عکاسی اقبال نے کی ہے اس کانسیپٹ کی، اور سب کو پڑھنا چاہیے. ایٹ لیسٹ ونس ان لائف ٹائم سمجھنا ضرور چاہیے. امید ہے ہماری اس گفتگو سے لوگوں کو آگاہی پہنچی ہو. مقصد گمراہی دور کرنا تھا اور الجھنیں پیدا کرنا نہیں تھا. اگر اس سلسلے میں کوئی سوال ہو تو لوگ کر سکتے ہیں، ہم اس کے انشاءاللہ جواب دیں گے. بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ پروفیسر صاحب. ناظرین، امید کرتے ہیں کہ ہم نے جو آج خودی سے ریلیٹڈ بات کی، خودی سے متعلق ہم نے جو گفتگو کی آج، وہ آپ کے شعور میں مزید اس سے اضافہ ہوا ہوگا. اور جیسے پروفیسر صاحب نے بھی سمجھایا کہ جیسے جیسے انسان اپنی ذات کو بہتر کرتا جاتا ہے تو وہ خودی کے مزید نزدیک پہنچتا جاتا ہے اور پھر آگے کامیابی کی طرف بڑھتا ہے. تو حقیقتوں کا سفر جاری ہے. علم حاصل کرتے رہیے، علم حاصل کیجیے جس سے آپ کی ذات میں بہتری آئے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.